अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सूरा बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ की कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। 3 बड़ी खौफनाक खबरें हैं, बड़ी खतरनाक खबरें हैं। पहली खबर तो ये है कि वजाहत सईद खान पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट और उन्हें तहलका मचा दिया है। बड़ी खबर कर रहे हैं, बहुत बड़ी स्टोरी लेकर आए हैं। इमरान रियाज खान के 4 महीनों के ऊपर एक सीरीज उन्होंने शुरू कर दी है। सोर्सेज से, अपने जराए से खबर दे रहे हैं और बता रहे हैं कि वो ऐसे जराए हैं कि इमरान रियाज खान जिस सेल के अंदर, जिस कमरे के अंदर मौजूद था, उनकी उस जगह तक रसाई थी। और जो चीजें वो सामने रख रहे हैं बड़ी खौफनाक है। आपको बताएंगे जो आम तरीन बातें वो बता रहे हैं कि इमरान रियाज खान को किस तरह से इंजेक्शन लगाए जाते थे, कौन कौन सी गोलियां खिलाई जाती थी और किस तरह से इमरान रियाज खान को मारा पीटा जाता था। फिर उसने एक दिन अपना सर भी उस सेल के साथ मारकर अपना फाड़ दिया था। ये कहानी आपके सामने रखेंगे। साथ एक और खबर है, सुप्रीम कोर्ट के अपने जस्टिस है, मुअज़्ज़िज़ जज हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस, बिल आखिर वो बोले हैं कि भाई बहुत हो गया, बहुत ज्यादा हो गया। यानी बिल आखिर सुप्रीम कोर्ट के कानों में जूं रिंगी है। सुप्रीम कोर्ट भी ऐसा महसूस हुआ कुछ देखती है, कोई अंधे लोग नहीं बैठे हुए, कोई बेखबर लोग नहीं बैठे हुए, कोई थोड़े बहुत इन्हें कोई खबर जाती है, इन्हें कुछ पता चल रहा है कि असल में क्या हो रहा है। लेकिन इन सबसे बड़ी खबर मेरे लिए बहुत परेशान कुल खबर है, क्योंकि ये खबर मेरे शहर के हवाले से है। यह खबर रावलाकोट आजाद कश्मीर के हवाले से है और वहां पर एक किलिंग होती है, एक बंदा मारा जाता है, एक बंदा कत्ल किया जाता है। लेकिन उसमें पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस, फॉरेन सेक्रेटरी साइरस सज्जाद बैठकर बाकायदा से अंग्रेजी में इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि हमारे पास क्रेडिबल एविडेंस है। यानी कोई तज्जिया नहीं है, खबर नहीं है। फॉरेन ऑफिस ये कह रहा है कि क्रेडिबल एविडेंस है कि रावलाकोट के अंदर जो किलिंग हुई है उसके अंदर भारतीय खुफिया एजेंसी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ, जो नोटोरियस बदमाश तरीन इस वक्त दुनिया की एजेंसी बनी हुई है, उनके फुटप्रिंट्स वहां पर मौजूद है। यानी रावलाकोट के अंदर घुसकर, रावलाकोट के अंदर जाकर, मेरे अपने घर में रावलाकोट में कश्मीर का जो सांस लेने वाली जगह है, जो सबसे बड़ी रेजिस्टेंस की जगह है, वहां पर जाकर भारतीय खुफिया एजेंसी ने ना सिर्फ कार्रवाई की है बल्कि वहां पर बंदा मार दिया है। ये बड़ा संजीदा नौयत का मामला है, बहुत अहम तरीन मामला है। कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की पाकिस्तान के फॉरेन सेक्रेटरी ने, उसके बाद पाकिस्तान में शाहिद लतीफ के हवाले से ट्रेंड बना, लेकिन साथ साथ मोहम्मद रियाज का नाम लिया गया रावलाकोट के हवाले से। लेकिन मेरे ख्याल में जो सियालकोट के अंदर किलिंग करवाई है रॉ ने, उससे बड़ी किलिंग रावलाकोट के अंदर है। रावलाकोट बड़ी सेंसिटिव जगह है, बड़ी हसास जगह है। लेकिन जिस तरह से ये किलिंग हुई है, इसने बहुत सारे सवालात उठा दिए हैं कि शायद रावलाकोट सिटी के अंदर, रावलाकोट शहर के अंदर, रावलाकोट के होटलों में, चाय खानों में, वहां पर सूटे लगाते हुए इंडियन एजेंट्स वहां पर बैठे हुए हैं और इंडियन एजेंट्स मौजूद हैं। यानी रॉ रावलाकोट के अंदर कश्मीर की धरती में मौजूद है और बाकायदा से कार्रवाई भी कर रही है। एग्जैक्ट कहानी क्या है? पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार डॉन न्यूज आज इसके ऊपर बड़ी खुलकर पूरी स्टोरी लिख रहा है। डॉन न्यूज ने फ्रंट पेज, पहली स्टोरी डॉन न्यूज की इस किलिंग के ऊपर है, रावलाकोट के अंदर की किलिंग के ऊपर है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि आज से कुछ दिन पहले, मेरे ख्याल में कुछ महीने पहले, कनाडा सबसे पहले बोला और कनाडा ने कहा कि मेरे मुल्क के अंदर, कनाडा के अंदर एक सिख को मरवाया है रॉ ने। यानी भारतीय खुफिया एजेंसी ने कनाडा के अंदर सिख को मरवा दिया। जो ही कनाडा की जो ऑफिशियल्स हैं, उनके वज़ीर आज़म है, उन्होंने स्टेटमेंट दी। उसके बाद मोदी ने अपनी छाती फिर मुक्का दिखाया। उसने कहा जो करना है कर लो, मैं अपने बंदे वापस बुला रहा हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, कनाडा झूठ बोल रहा है, हमने कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की है। और इंडिया बल्कि चढ़ दौड़ा कनाडा के ऊपर। उसके बाद अचानक से पाकिस्तान में तो नहीं उस तरह से रिपोर्ट हुआ, लेकिन बैलन अक़वामी खबरें रिपोर्ट होना शुरू हो गई कि अमेरिकन ऑफिशियल्स बार बार इंडिया जा रहे और इंडिया से वापस आ रहे। उसके बाद कुछ सोर्सेज से यह खबर बाहर आई कि रॉ ने, असल में जो इंडियन खुफिया एजेंसी है, उसने अमेरिका के अंदर भी एक प्लॉट किया हुआ था कि वहां पर भी एक सिख को इन्होंने मरवाना था। लेकिन वहां पर अमेरिकन खुफिया इदारों ने उस बंदे को पकड़ लिया, इंडियन एजेंट को पकड़ लिया, लिहाजा वहां पर वो बच गए। लेकिन अब फुटप्रिंट्स हैं कि पाकिस्तान सियालकोट में शाहिद लतीफ को इंडियन खुफिया एजेंसियों ने मरवाया है और रावलाकोट के अंदर मोहम्मद रियाज को सुबह फजर के वक्त नमाज पढ़ते हुए रावलाकोट की एक मस्जिद में उनकी किलिंग हुई है। अब ये इसका जो पस मंजर है वो ये है कि अचानक रावलाकोट के जो मुख्तलिफ पेजेस हैं, रावलाकोट कम्युनिटी और मुख्तलिफ जो पेजेस हैं, वहां पर सुबह सुबह खबर आती है, तस्वीर आती है कि वहां पर फजर के वक्त एक बंदा है, मौलवी की तरह दिखता है, मौलवी टाइप बंदा है, बैठा नमाज पढ़ रहा है, लेकिन सजदे में है, लेकिन उसके सर में गोली मारी गई। अब जिस तरीके से उसे गोली मारी गई थी, ये प्रोफेशनल तरीका था, ये कोई आम बंदा गोली नहीं मार सकता था, ये प्रोफेशनल तरीके से उसकी किलिंग हुई है। पाकिस्तान के अंदर ये खबर नहीं आती, रावलाकोट के कुछ चंद एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आती है और खबर खत्म हो जाती है। लेकिन जब ये रावलाकोट के पेजेस पर आती है तो वहां से हेडलाइन बनती है इंडियन न्यूज चैनल्स के ऊपर, इंडियन अखबारात के ऊपर। इंडिया में ट्रांसमिशन शुरू हो जाती है, वहां के जो जर्नल हैं आकर बैठ जाते हैं, उनके मुंह से झाग निकलती है, फेफड़े फाड़ देते हैं, जनाब ये बहुत बड़ी किलिंग हुई है। अब ये जो बंदा मारा गया था मोहम्मद रियाज, ये बड़ी अहम तरीन शख्सियत है, ये एक्टिविस्ट थे और इनका बहुत सारी जगहों पर बड़ा रोल भी था कश्मीर के बहुत सारी चीजों के हवाले से, और खासतौर पर मकबूजा कश्मीर में जो कुछ हो रहा था उसमें बड़ा कलीदी किरदार भी ये अदा कर रहे थे। इंडिया के खिलाफ जो मुजाहिमतें या जो तहरीकें बाकायदा से वहां पर चल रही थी, लेकिन इन्हें रावलाकोट के अंदर मार दिया गया। तरीका क्या था? तरीका वारदात जो था,
جو سارے سجاد صاحب بتا رہے وہ بڑا خوفناک تھا. ایک تو یہ کہ جو انہیں مارنے والا تھا, یہ مارنے والے کا نام ہے جناب محمد عبدالعلی. یہ جو بندہ مارنے والا تھا اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 3 ٹیمز بنائی گئی تھی. پہلی ٹیم وہ تھی کہ جس نے انہیں پیسے بھیجے, یعنی کہ انڈین ایجنٹس نے 3 ٹیمز بنائی. پہلی ٹیم وہ تھی کہ جس نے پاکستان سے باہر ان بندوں کو پیسے دی. دوسری ٹیم یہ تھی کہ جس نے محمد ریاض کی اس بندے کی ریکی کی. ریکی سے مراد یہ کہ بندہ راولاکوٹ میں موجود ہے, تو انہوں نے دیکھا کہ اس ہوٹل میں چائے پیتا ہے, کہاں پر بیٹھتا ہے, کہاں پر اٹھتا ہے, کہاں پر سوٹا مارتا ہے, کس کے ساتھ بیٹھ کر گپے مارتا ہے, کہاں پر کھڑا ہوتا ہے, کہاں پر کھڑا نہیں ہوتا ہے, کدھر سے آتا ہے, کدھر کو جاتا ہے, کس وقت آتا ہے, کس وقت جاتا ہے. پوری ریکی کئی مہینوں تک کی جاتی رہی, یعنی وہاں پر بندے موجود تھے جو اس کی ریکی کرتے رہے. اور تیسرا اور اہم ترین سٹیج اینڈ موسٹ ڈینجرس سٹیج, دا کلنگ. اور یہ جو اساسن ہے یہ محمد عبداللہ علی, یہ کراچی ایئرپورٹ سے پاکستان سے باہر جا رہا تھا. وہاں پر پاکستان کے اداروں نے اسے پکڑا ہے اور اس نے کنفیس کیا ہے کہ بالکل ہم نے اس طرح سے راولاکوٹ کے اندر جا کر یہ بندہ وہاں پر مارا ہے. اب یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے, یہ بہت عام ترین معاملہ ہے, چونکہ راولاکوٹ کے اندر اگر اس طرح سے کلنگز ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈین خفیہ ایجنسی بہت حد تک آگے بڑھ چکی ہے اور یہ معاملہ مزید خراب ہو سکتا ہے. چونکہ راولاکوٹ ریزسٹ کرتا ہے, راولاکوٹ کے اندر سے دنیا بھر میں جہاں پر ظلم ہوتا ہے اس کے خلاف احتجاج ہوتے ہیں, پروٹیسٹ ہوتے ہیں. راولاکوٹ کا شعور بہت زیادہ ہے, راولاکوٹ کے لوگ دلیر ہیں, بات کرنا چاہتے ہیں, اپنا پیغام پہنچاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اسی راولاکوٹ کے اندر جب بجلی کے بلز کے اوپر لوگ بیٹھے تھے تو وہاں پر ہمارا جو وزیر اعظم ہے اس نے مسل شسل دکھایا, مکے شکے اس نے لڑائے اور اس نے وہاں پر تمبو کھڑوا دیے, وہاں پر جا کر اس نے رولا ڈال دیا. لیکن جب میں گوگل پر جا کر سرچ کرتا ہوں کہ جب پاکستانی فورن آفس یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے شہر کے اندر جا کر انڈین خفیہ ایجنسی نے یہ کام کیا ہے, تو اس کے اوپر میرا وزیر اعظم کیا کہہ رہا ہے, تو میرے وزیر اعظم نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کہا. میرے خیال میں ابھی ہو گئے 3-4 بج گئے, اٹھ کے چائے شائے پی ہوگی تو شاید اس کے بعد کوئی اخبار پڑھتے نہیں ہیں. لیکن اگر اخبار پڑھیں گے تو شاید پتہ چل جائے کہ اس طرح سے کارروائی ہوئی ہے اور شاید اس کے بعد کوئی اقدامات کریں. لیکن ظاہر دیکھنا ہوگا, اس سارے معاملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے معاملات وہاں پر چلائے جا رہے ہیں. اب دوسری اہم ترین خبر, یہ اگین خبر سپریم کورٹ کے حوالے سے. سپریم کورٹ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے, چونکہ کمیٹیاں بن گئی ہیں, کمیٹیاں تحقیقات کر رہی ہیں کہ جناب قاضی کے خلاف کون کون بات کر رہا ہے. قاضی القضاء, انصاف کی کرسی پر بیٹھا ہوا سب سے بڑا جج, انصاف کا ترازو جس کے ہاتھوں میں ہے, جس کا کام انصاف کرنا ہے. ایک بات اپنے ذہن میں رکھے کہ جج ہونا یا منصف ہونا یہ کوئی پوسٹ نہیں ہے, یہ کوئی ڈیزگنیشن نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے خاص کرم ہوتا ہے کہ آپ انصاف کرتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں, آپ جسٹس سسٹم کو آگے لے کر چلتے ہیں. انصاف کرنا خدا کریم کی اپنی صفت ہے, لہٰذا یہ آپ کے اوپر اعزاز ہوتا ہے. لیکن یہاں پر تو ظاہر ججز کمپرومائز ہوتے ہیں, ویڈیوز بنی ہوتی ہیں, ننگی فلمیں ان کی بنی ہوتی ہیں, بلیک میل ہوتے ہیں اور بلیک میل ہو کر بہت سارے فیصلے دیتے ہیں. اور پاکستان کی تاریخ ایسے بھری پڑی ہے, جو کہ سپریم کورٹ کی, پاکستان کی عدالتوں کی ایک کالی تاریخ ہے, جہاں پر ججز نے نہ صرف مارشل لاز کو لیگل قرار دیا بلکہ پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہوئی ہیں اس کو بھی سلوٹ مارا ہے ججز نے, جو کہ بڑی زیادتی ہے. اب سپریم کورٹ کے اپنے جسٹس کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ یہ معاملہ تھا چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے. چودھری پرویز الہی جو اس وقت خان کے ساتھ کھڑا ہے, تقریباً 20 سے 22 دفعہ ان کی ضمانتیں ہوئی لیکن اس کے باوجود انہیں اٹھایا گیا. ایک دفعہ جج نے کہا کہ گھر تک جائیں, میرا عملہ آپ کو چھوڑ کر آئے گا. ان کا عملہ ساتھ لے کر جا رہا تھا, لیکن پھر بندے پہنچ جاتے ہیں اور پرویز الہی کو گھسیٹ کر اٹھا کر لٹرلی ہوا میں اٹھا کر واپس جیل میں جا کر پھینک دیا گیا ہے. نہیں چھوڑنا پرویز الہی کی ناک رگڑوانی ہے. سپریم کورٹ کے اندر پرویز الہی کے ایک آزاد نامزدگی کے حوالے سے معاملہ تھا. سپریم کورٹ نے اڈیالہ جیل میں قید چودھری پرویز الہی کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے. بریکنگ نیوز ہے, چودھری پرویز الہی قومی اسمبلی کے نشستوں سے دستبردار, حلقہ پی پی 32 گجرات سے الیکشن لڑیں گے. سپریم کورٹ کے نام بیلٹ پیپرز میں شامل کرنے اور انتخابی نشان الاٹ کرنے کا حکم دے دیا ہے. لیکن اس میں اہم ترین سٹیٹمنٹ جو کوٹ ہو رہی ہے یہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی ہے. جسٹس اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, بہت سارا ریلیف دیا, بڑے تگڑے جج تھے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, لیکن سپریم کورٹ کے اندر اب موجود ہیں, تو پھر کس طرح سے چلیں گے, یہ بھی اہم ترین چیز ہوگی. اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں کہ حیرت انگیز ہے کہ صرف ایک جماعت کے ساتھ الیکشن میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, انتخابات کو اتنا مشکل مت بنائیں, آروز کا کام رکاوٹیں کھڑی کرنا نہیں ہے. یہ وہی آروز ہیں جن کے بارے میں قاضی فائزیسا صاحب نے کے چہیتے ہیں, قاضی فائزیسا صاحب نے کہا تھا کہ آروز کا نام نہیں لینا, اس سے الیکشنز ڈیریل ہوتے ہیں, اس سے جمہوریت ڈیریل ہوتی ہے, اور آروز کو تحفظ دیا گیا. اور آروز نے جو مار دھاڑ کی ہے, جو تحریک انصاف کا شیرازہ انہوں نے بکھیرا ہے, جس طرح سے انہوں نے کارروائیاں کی ہیں وہ غیر معمولی ہیں اور وہ انپریسیڈنٹڈ ہیں. اب وجاد سعید خان پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ, پاکستان کی ایک بڑی آواز, محاذ پروگرام دیکھ کر کچھ جنریشنز نوجوان جوان ہوئے ہیں, انہیں آئیڈیالائز کرتے ہوئے صحافت میں پاکستان میں نہیں ہیں, ان کے اوپر کیسز بھی ہو پڑے ہیں, لیکن انہوں نے ایک ویلاگ کیا ہے اور ویلاگ میں وہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں. بہرحال اس کے حوالے سے کوئی تردید یا ابھی تک تصدیق نہیں آ سکی, لیکن وہ اپنے سورس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایک سورس کو کوٹ کر رہا ہوں, اور وجاد سعید خان اگر کسی سورس کو کوٹ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سٹوری کی تہ تک پہنچ چکا ہے, اسے پتہ چل گیا ہے
اور پھر وہ جڑوں تک گیا ہے اور اس کے بعد ہی جا کر رپورٹ کر رہا ہے. وجاہت سعید خان ولاگ میں ذکر بھی کرتے ہیں کہ میں نے 2 ماہ اس اسٹوری کے اوپر کام کیا ہے. وجاہت سعید خان کیا کر رہا ہے کہ عمران ریاض خان پہلے لاہور میں رکھا گیا, اس کے بعد عمران ریاض خان کو راولپنڈی میں لایا گیا جہاں پر انہوں نے 4 مہینے گزارے ہیں. عمران ریاض خان کو مارا جاتا تھا, ان کی آنکھوں پر پٹی باندھی جاتی تھی, ٹانگیں باندھ کر, ہاتھ باندھ کر عمران ریاض خان کو ڈنڈے سے, بیت سے پٹکار مارے جاتے تھے, اور یہ سلسلہ باقاعدہ سے چلتا رہا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جب پنڈی میں عمران ریاض خان آئے تو اس کے بعد کیا کیا گیا, انہیں مارا گیا اور پھر انہیں کچھ انجیکشنز دیے گئے. عمران ریاض خان کو ٹکے شکے لگائے گئے. پھر وہ کہتے ہیں انجیکشنز لگانے کے بعد بھی عمران ریاض خان جب نہیں ٹوٹا, پھر انہیں گولیاں دینا شروع کر دی گئی اور ایک اورل میڈیکیشن عمران ریاض خان کی شروع ہوئی. 15 سے 18 گولیاں روزانہ عمران ریاض خان کے اندر انجیکٹ کی جاتی تھی یا انہیں دی جاتی تھی, جس کی وجہ سے عمران ریاض خان کو جھٹکے لگنے شروع ہو گئے. عمران ریاض خان کی باڈی سٹف ہونا شروع ہو گئی, باڈی نے رسپانس ختم کر دیا, اور پھر عمران ریاض خان بے ہوش ہونا بھی شروع ہو گیا, اور دماغی توازن بھی عمران ریاض خان کھونا شروع ہو گیا. پاکستان کی سب سے بڑی آواز ہے, پرومیننٹ آواز ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ سارا ظلم ہوتا رہا. اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ ڈاکٹرز کو بلایا جاتا رہا, ڈاکٹرز عمران ریاض خان کا علاج کرتے رہے, اور اس کے بعد عمران ریاض خان کا 30 سے 35 کلو وزن بھی کم ہوا. یہ سب مظالم عمران ریاض خان کے ساتھ ہوئے, لیکن کیوں ہوئے, لیکن کیوں, وائی, یہ ایک کوشچن مارک ہے جو وجاہت سعید خان چھوڑ کر گیا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگلے ویلاگ میں اس بارے میں ذکر کریں گے. اہم ترین سٹوری ہے, عمران ریاض خان بہت بڑی آواز ہے پاکستان کی. آج بھی لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ کیا ہوا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.